पाकिस्तान जायचे का हाकम सतारा कौन से मरीख है और मरीख का तल्लक इस्टेब्लिशमेंट से है। तो जायचे की पोजीशन है, इनके जहन का जो पैदाइशी जायचा बनता है इनका लिब्रा, यानी इनके पैदाइशी जायचा बहुत मजबूत है और जब किसी जगह पैदाइशी जायचा मजबूत होता है और वो आखिरी दम तक लड़ता है, लोगों में मकबूलियत का रुझान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली ये है कि उस मकबूलियत को वो कैच नहीं कर पा रहे। 12वें घर में बड़े मैलिफिक प्लैनेट्स बैठे हैं। जब किसी जायचे के 12वें घर में मैलिक प्लैनेट बैठे हैं तो वहाँ पे उसको खुफिया दुश्मन बहुत ज़्यादा होते हैं। हमारी कौम बेसिकली नजरियाती कौम नहीं है। नवाज शरीफ साहब आए यहाँ पे बिरयानी की देगें खोलें, सबको लोग इकट्ठे हो जाएंगे सिलसिला से। जो काम नजरियाती नहीं होती उसके साथ यही सलूक होता है। इमरान खान को माइनस करने का फार्मूला है वो अप्लाई नहीं होगा। अस्सलामुअलैकुम जी, डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फ़ाद हसन। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है एम.ए. शामी साहब, जो मशहूर व मारूफ पामिस्ट भी है, एस्ट्रोलॉज भी है और रूहानियत में भी उलूम हासिल रखते हैं। नाज़रीन, आज इनके साथ एक ऐसे टॉपिक पे बात करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान साहब को 5 साल के लिए नाअहल और 3 साल के लिए सज़ा और 1 लाख रुपए का जुर्माना सुना दिया गया है। तो नाज़रीन, इनसे ये जानेंगे कि खान साहब का मुस्तकबिल, सियासी मुस्तकबिल क्या है और उनका ज़ाती मुस्तकबिल क्या देखते हैं। जितनी शोहरत उन्होंने कमाई, क्या इस शोहरत में कमी है कि पहले खान साहब कुछ भी मसला होता था अवाम सड़कों पर आ जाती थी, मगर खान साहब के ना वो टिकटॉकर, ना वो दावेदार, ना वो क़यादत, ना वो खान साहब से मोहब्बत करने वाले कोई भी हमें कहीं भी नज़र नहीं है। इन्हीं से जानेंगे कि आखिर इन मामलात पे क्या अपने इल्म के मुताबिक बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। सर सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। आपका शुक्रिया। जज़ाकल्लाह। अच्छा सर, ये बताइएगा कि खान साहब गिरफ्तार हो गए, जो हालात भी थे, जो हवा भी थी, वो खान साहब के मुखालिफ ही हर जानिब से नज़र आ रही थी। सर खान साहब के जायचे के मुताबिक आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, पहली बात समझने की ज़रूरी है कि जब किसी भी कोई बड़ी सेलिब्रिटी पे इवेंट होता है ना, जैसे इमरान खान साहब का पकड़े जाने का मामला हुआ, तो पहले हमने पाकिस्तानी जायचे को डिस्कस करना होता है कि उस मुल्क में इवेंट हुआ है। तो पाकिस्तानी जायचे के लिहाज से हमने देखना है कि पाकिस्तान जायचे का हाकम सतारा कौन से मरीख है और मरीख का तल्लक इस्टेब्लिशमेंट से है। देखिए, जो चीज़ जायचे में नज़र आती है वो इतनी जितनी मर्जी पोशीदा हो, लेकिन जायचा हर पोशीदा से पोशीदा चीज़ों को वाज़ा कर देता है। जब कोई चीज़ मुमकिन ही नहीं है तो उसमें आप गैर यकीनी मामला को तय करेंगे तो फिर आपको मसाइल पैदा होंगे। अब इमरान खान के मामला में है, इनके साथ जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ कशीदगी कुछ छुपी बात नहीं, सबको पता है। तो सबको पता भी था कि ये मामला होने भी हैं और जायचे भी इंडिकेशन है सिलसिला। लेकिन ये है कि इसमें तसलसल नहीं रहेगा, अता चढ़ाव की पोजीशन रहेगी सिलसिला, यानी उनके पर दबाव भी रहेगा, मुकदमात के मसाइल भी रहेंगे और उनकी जो आगे परस्यू करेंगे उसमें उनको दोबारा वापस आने का रास्ता भी मिलेगा। जैसे ऑन एंड ऑफ मामला चलते रहेंगे सिलसिला से, और ये भी प्रोलॉन्ग चलेंगे सिलसिला, ये मामला चलेंगे के साथ। बेहतर हो गया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि खान साहब का जो 3 साल का पीरियड है जिसमें खान साहब को सज़ा सुनाई गई है कि 3 साल, क्या ये मुद्दत खान साहब पूरी करेंगे या इससे पहले कोई रिहाई का इनका मसला हल हो जाएगा? देखिए, जो जायचे की पोजीशन है, इनके जहन का जो पैदाइशी जायचा बनता है इनका लिब्रा, ठीक है। तो लिब्रा एसेंडेंट के लिहाज से जो जायचे में नेगेटिव योग बने हुए, इसमें गुरु चंडाल योग बना हुआ है, इनकी दशा की पोजीशन ऐसी नेगेटिव है। इसकी वजह से इनकी अभी ये होगा कि अभी जाएंगे दोबारा अप्लाई करेंगे सुप्रीम कोर्ट में और दूसरी जगह पे अप्लाई करेंगे तो उनको रिवर्स होने के मौके मिलेंगे। यानी इनके पैदाइशी जायचा बहुत मजबूत है और जब किसी जगह पैदाइशी जायचा मजबूत होता है और वो आखिरी दम तक लड़ता है। इनकी हिस्ट्री भी देख लें आपकी चीज़, आखिरी दम तक फ़ाइट की, तो फाइट करेंगे, फाइट में इनको रास्ता मिलेगा और इनकी जो मौजूदा जो सज़ा है उसमें कोई तब्दीली के इम्कानात भी ज़रूर है। बेहतर हो गया। शामी साहब, ये बताइएगा कि इससे पहले आपने एक वर्ड इस्तेमाल किया था कि सेलिब्रिटी का जो इवेंट होता है, तो क्या ये इवेंट समझते हैं ये इस गिरफ्तारी को आप? जी, इवेंट है। देखें, आप किसी भी सेलिब्रिटी को देख लें ज़िंदगी में, उनकी कभी भी ज़िंदगी स्टेबल नहीं गुजरेगी। मगर इनको आप सियासतदान सेलिब्रिटी कहते हैं। देखें, स्टेबिलिटी इस लिहाज से कहा जाता है क्योंकि इनकी मकबूलियत उस तरह नहीं जो आम सियासतदान की होती है, ठीक है। देखिए, आम सियासतदान तो उसको जब चाहे आप जेल में ले जाएं, ठीक है, जब चाहे उसको अवाम में बुरा भला कह लें सिलसिला, लेकिन इनका ग्राफ जो पॉजिटिव का है वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। यानी जो लोगों में मकबूलियत का रुझान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली ये है कि उस मकबूलियत को वो कैच नहीं कर पा रहे जिस तरह उन्हें कैच करना चाहिए। उसकी वजह ये कि सेलिब्रिटी जो लोगों में मकबूल तो हो जाती है, लेकिन हमारे जो अनफॉर्चुनेटली हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उसमें सियासतदान बनना और सेलिब्रिटी बनना 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं सिलसिला, तो उन चीज़ों में तजाद है, तो इस वजह से वो उसका रिजल्ट नहीं ले पा रहे इस लिहाज से। बेहतर हो गया। सर ये बताइएगा कि मौजूदा सिचुएशन के मुताबिक खान साहब इस वक्त किस सिचुएशन में मुब्तला है?
دیکھیں ان کی جو ذائچے کے یوگ بنے ہوئے ہیں نا یہ چیزیں جو کہ اب لیبرا پہ بڑا ٹف ٹائم چل رہا ہے سوچی سے، ٹھیک ہے. ان کے گرو چنڈال یوگ بنے ہیں، ان 7ویں گھر میں جو ایکٹیویشن ہوئی ہے گرو چنڈال یوگ کے لحاظ سے. دوسرے معاملات کے پہ ان کی جو پرسنل لائف بھی ڈسٹرب ہے، یعنی میرڈ لائف بھی ڈسٹرب ہے، اور اس کے ساتھ جو کیریئر کی لائف بھی ڈسٹرب ہے. دوسری سب سے امپورٹنٹ ان کے 12ویں گھر میں بڑے میلیفک پلانٹس بیٹھے ہیں. جب کسی ذائچے کے 12ویں گھر میں میلیفک پلانٹ بیٹھے ہیں تو وہاں پہ اس کو خفیہ دشمن بہت زیادہ ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھ لیں کہ کل تک جو ان کے ساتھی تھے آج ان کے دشمن بنے ہوئے ہیں. کیسی عجیب بات ہے کہ جو لوگ ہم پہ اللہ ہم نوالا تھے آج ہی ان کی جڑیں کاٹنے پہ لگے ہیں اور وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں دوسرے معاملے بن رہے ہیں. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ راتوں رات یہ معاملہ چینج ہو جائیں. تو اس کی وجہ یہ کہ 12ویں گھر کی ایکٹیویشن ہے، بہتر ہو گیا. میلیفک پلانٹس کی ایکٹیویشن کی وجہ سے آپ کے دوست ہی آپ کو دشمن بن جاتے ہیں. جو پالیٹکس میں آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی پالیٹکس ہوتی ہیں نا وہ کہیں اور سے کنٹرول ہو رہی ہوتی ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے کسی کو، ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پہلے بھی کسی طریقے سے لایا گیا، ٹھیک ہے، اور انہیں اتارا بھی کسی طریقے سے کیا سلسلہ، ٹھیک ہے. یہ بات سب کو معلوم ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اب آئندہ بھی ان کے ساتھ دیکھیں ذائچہ بہت مضبوط ہے. ذائچے میں ان کی سیلیبریٹی کا ذائچہ ہے کہ مقبولیت بہت زیادہ ہوگی، لوگ ان کو ویل وشر بھی بہت زیادہ ہوں گے اور ان کے ساتھ ان کو اس میں. لیکن پریکٹیکل طور پہ دیکھیں کہ 9 مئی کے واقعے کے بعد اب ان کے پاس کوئی سپورٹر نہیں مل رہا. وہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں کہ پریشان ہے کہ پھر ان کے ساتھ وہ جو کیونکہ دیکھیں ہماری قوم بیسکلی نظریاتی قوم نہیں ہے. پہلے تو ہم قوم ہے ہی نہیں، میں تو اس چیز کو ایگری کرتے نہیں. ہم ایک ہجوم ہے، ٹھیک ہے. تو جب جس جگہ ہجوم ہوتا ہے وہاں پہ نظریہ کوئی نہیں بن سکتا. تو جب نظریہ نہیں بنے گا تو اس کے پیچھے فالو فر نہیں ملیں گے سلسلہ. آپ کو دیکھیں کہ آج بھی نون لیگ میں اگر میں کہوں نواز شریف صاحب آئیں یہاں پہ بریانی کی دیگیں کھولیں سب کو لوگ اکٹھے ہو جائیں گے سلسلہ. جب بات چھپی تو نہیں کسی کو، چائے پلائیں آپ کے اچھے خیمے لگائیں کھلائیں پلائیں تو لوگ ووٹوں کی طرف ہونے شروع. دیکھیں نظریہ نہیں ہمارے کام کا، جو کام نظریاتی نہیں ہوتی اس کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے. تو انفارچونیٹلی ہمارے ساتھ بھی یہ معاملہ چلتے رہیں گے. بہتر ہو گیا. اچھا شامی صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں، خان صاحب کی رہائی کے بعد کیا خان صاحب مضبوط ہوں گے یا پھر کمزور پڑ جائیں گے پہلے سے؟ دیکھیں کمزور تو انہوں نے کافی کر دیا، انہوں نے اپنی پارٹی کو ڈیمولش کیا، تقسیم کر دیا. اور یہ فارمولہ آج کا نہیں ہے، یہ انگریزوں کا اصول ہے، ڈیوائڈ اینڈ رول. شامی صاحب یہ بتائیے گا کہ خان صاحب 5 سال کے لیے نااہل قرار پا دیے گئے ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسی کے دوران الیکشن کا سلسلہ چلے گا؟ الیکشن کے ہونے کے چانسز ہیں. ویسے بھی حکومت نے ڈیٹ اناؤنس کی ہے سلسلہ، اس لیے حکومت بھی اسی جوڑ توڑ میں لگی ہوئی ہے. آپ کے سامنے ہی ہے ان کو اندر کرنا سارے، کیونکہ پاپولیٹی کو کمزور کرنا. لیکن پیدائشی ذائچہ میں جو یوگ بنے ہوئے ہیں وہ ایکٹیویشن ضرور ہوں گے اور وہ ضرور اپنا رزلٹ ضرور دکھائیں گے. ہم ان کو یہ جو عمران خان کو مائنس کرنے کا فارمولہ ہے وہ اپلائی نہیں ہوگا. اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ عمران خان کو بالکل سنپ کر کے یا بالکل بند کر کے ان کو ایک بند گلی میں بند کر دیا جائے. یہ نہیں ہوگا. پارٹی سروائیو کرے گی، رستہ ملے گا، لیکن وہ پھر وہی رسول ہوگا ڈیوائڈ اینڈ رول کا. بہتر ہو گیا. ٹھیک ہے کہ مخلوط حکومت بنے اور طاقت میں کوئی ایک پارٹی مکمل نہ آ سکے. بہتر ہو گیا. شامی صاحب یہ بتائیے گا کہ راتوں رات ٹک ٹاک پہ ملینز ویوز سبسکرائبر فالوور لینے والا ایکس وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دعوے دار جو خان صاحب کو فالو کرتے ہیں، کامنٹ کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ بھرپور آگے آتے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، جینا ہوگا مرنا ہوگا، خان صاحب کا ساتھ دینا ہوگا. مگر جب خان صاحب دوسری بار گرفتار ہوتے ہیں تو ایک بندہ بھی خان صاحب کے حق میں نکلتا ہوا، آواز اٹھاتا ہوا، آواز کو بلند کرتا ہوا نظر نہیں آیا. کیا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خان صاحب جو نظریہ پہنچانا چاہتے تھے یا خان صاحب فلوپ ہو گئے ہیں اس چیز میں؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں. آپ کسی عوام کو جب کسی نظریاتی طور پر قائل کرتے ہیں نا تو اس کے پیچھے آپ لیڈرشپ کی کوالٹی کے ساتھ کہ قوم کسی ایک نظریے پہ متحد بھی ہوتی ہے. آپ کا تو کوئی نظریہ ہے ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے. آپ کہیں ارائی ہیں، کہ بٹ ہیں، کہ جٹ ہیں، کہ کوچ ہیں، کوئی بلوچی ہیں، کوئی سندھی ہیں. اتنی تقسیم آپ کی شخصیت ہے عوامی طور پہ، تو آپ کسی نظریے پہ کھڑے نہیں ہو سکتے. تو جب آپ ٹک ٹاکر پہ ایک کلک کرنا اور ڈفرینٹ ووٹ ڈالنا اور لیڈر کے پیچھے کھڑے ہونا، مارے کھانا، ڈفرینٹ چیزیں سلسلہ. تو اس لحاظ سے انفارچونیٹلی ہمارے آپ 9 مئی کے واقعے کے بعد کسی کی ہمت نہیں ہے کہ دوبارہ وہ جیل کھائے اور مار کھائے سلسلہ. بہتر ہو گیا. شامی صاحب یہ بتائیے گا کیا خان صاحب ان کی آفرز کو قبول کر لیں گے؟ خان صاحب کے پاس بڑی آپشنز ہیں، باہر بھی جا سکتے ہیں، اپنی زندگی سادگی کے ساتھ بھی گزار سکتے ہیں، یا پھر اسی طرح جوش و جذبے کے ساتھ وہ اعلان کریں گے اور اسی طرح سے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے، یا پھر وہ للکارتے رہیں گے سب کو؟ دیکھیں یہ جو ان کا پیدائشی ذائچہ ہے نا، ان میں ایک ان کی جو پیدائش ہے نا گنڈ مول نچھتر میں بنی. ایسا شخص جو ہے انتہائی ضدی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. یعنی اس کی سوئی کسی چیز پہ پھنس جائے نا، ٹھیک ہے،
تو ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی. اس کے لیے وہ ہر چیز ہر قیمت دینے کو تیار ہے سلسلہ جی, چاہے فائدہ میں چاہے نقصان میں. ان کی ہسٹری بھی دیکھ لیں گی چیز ہے کہ انہوں نے جو چاہے سائفر کا معاملہ ہوا چاہے کوئی اور معاملہ ہوا اس میں غلط تھا صحیح تھا اس پہ وہ اسٹل رہے. ٹھیک ہے, اسی سے آئندہ بھی یہی ہے کہ وہ اپنی جس چیز پہ وہ جس نظریے کو صحیح سمجھتے ہیں اس پہ وہ لچک کا مظاہرہ نہیں کریں گے, اس میں اپنی وہ چیز ہے. ہاں کچھ لچک اس طرح سے کہ مجھے جیل سے باہر نکالا جائے اس میں کچھ کمپرومائز ہے, لیکن ملک سے باہر جانے کے معاملے میں مشکلات نظر آتی ہیں سلسلہ چیزیں. ٹھیک ہے, بہتر ہو گیا جی. تو ناظرین ایم اے شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کی گفتگو آپ نے سماعت فرمائی. اگر آپ ان سے متفق ہیں تو کامنٹ سیکشن پہ لازمی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.